अस्सलाम वालेकुम जी। कैप्टन साहब, आपकी कोशिशों को, आपकी एफ़र्ट्स को और आपकी प्लानिंग को तो मैं सर सल्यूट पेश करता हूँ। मैं एटलीस्ट मैं ख़ुद विटनेस हूँ इस बात का कि आपने बहुत अच्छे तरीके से अपने टीम को मैनेज किए रखा। बी फॉर यू के अम्ब्रेला के अंडर आपने एक और बी फॉर यू तरतीब दी थी। मैं ये समझता हूँ इतने बेहतरीन तरीके से आपने अपनी टीम को मैनेज किया, और इंशाल्लाह जैसे आपकी नीयत पहले ठीक थी अपनी टीम के लिए, अल्लाह ताला आगे भी आपको हिम्मत और हौसला अता करेगा। बाकी सर कुछ चीज़ें मैं आज अपने जज्बात का इज़हार ज़रूर करना चाहूँगा, और वो ये कि देखें, पहले तो तमाम मेंबर्स से, तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि ये लीडर की रट लगाना छोड़ दें। लीडर्स अभी एक दूसरे को ब्लेम शिफ्ट करने का फ़ायदा कोई नहीं है। आप कहते हैं लीडर ऐसे, लीडर वैसे। लीडर क्या होता है यार? यहाँ पे लीडर है क्या? इवन के स्पोक्स पर्सन शेख शामी, क्या वो सैलरीड पर्सन था? नहीं। अपने शौक़ से यूट्यूब चैनल चलाने के लिए और मीडिया पे आने का उनको शौक़ था तो वो करते रहे। क्या उन्होंने तनख्वाह ली है कंपनी से? बिल्कुल भी नहीं ली। सैयद शहजाद राज साहब थे, क्या उन्होंने तनख्वाह ली है? बिल्कुल भी नहीं ली। वन मैन शो रहा है ये कंपनी। सीईओ साहब खुद करते रहे सारा कुछ। जो सैलरीज पर्सन थे, सैलरीड पर्सन, वो आईटी टीम थी, और इसी वजह से मैं उनको बुरा भला भी कहता रहा हूँ, और आज भी उनको मेरी ज़बान पे कोई सही लफ्ज़ नहीं उनके लिए, क्योंकि वाहिद वो लोग हैं जो सैलरीड थे और उन्होंने सबसे ज़्यादा कबाड़ा किया रखा। वक्त पे फ़ैसला ना करने के नताइज हम सब लोग भुगत रहे हैं आज। उसके बाद कोई भी शख्स सैलरीड नहीं था। अब अगर आप कहते हैं कि लीडर आप स्टिल करेंगे, तो लीडर वो हैं जिन्होंने आपको इस कंपनी से मुतारिफ़ करवाया, अपना कमीशन लिया, आपको सिखाया और साइड पे हो गए। फिर उसके बाद आपने भी तो लोगों को ज्वाइन करवा के अपना कमीशन लेके साइड पे हो गए। तो फिर अगर वो लीडर हैं तो आप भी लीडर हैं, और अगर आप लीडर नहीं हैं तो वो भी लीडर नहीं है। ठीक है? तो इस कंपनी में हम सब बराबर हैं। सिर्फ जो पहले आए उन्होंने ज़्यादा फ़ायदा उठाया, जो बाद में आए उन्होंने कम उठाया या नुकसान उठाया। ठीक है? अगर किसी शख्स ने आपको यहाँ पे ज्वाइन करवाया और आप समझते हैं कि शुरू से उसने आपके साथ गलत किया, तो ना करते ज्वाइन। अगर आप समझते हैं कि नहीं, उस वक्त उसने आपके साथ फ्रॉड या धोखा नहीं किया, उस वक्त कंपनी ठीक थी, तो फिर उसमें उस लीडर का क्या कसूर है? वो तो फिर अपनी जगह ठीक था ना। अगर उस वक्त कंपनी ठीक थी, आप भी अक्ल सलीम रखते थे, आपने ज्वाइन किया उनके कहने पे, तो वो फिर अपनी जगह वो तो ठीक था। अब जब टफ़ टाइम आया, उसके बाद आप क्या खुद किसी को ज्वाइन करवा सके? नहीं करवा सके ना। हालात ख़राब हैं, हर बंदे को नज़र आ रहा है, तो लोग नहीं ज्वाइन कर रहे। जब आपको ज्वाइन करवाया गया, हालात ठीक थे, तो आपने ज्वाइन किया। हाँ, अगर मौजूदा टाइम में टफ़ टाइम के बावजूद किसी ने आपको ज्वाइन करवा के ये कहा है कि कोई मसला नहीं है, सब शांति है, ऑल इज़ वेल, उसका गिरबान ज़रूर पकड़ें कि आपने मुझे ये क्यों नहीं बताया था कि ये हालात हैं। ठीक है? बाकी इसके अलावा कुछ चीज़ें जो मैं ज़रूर जो है ना अपने जज्बात का इज़हार करूँगा, और वो मेरी कन्फ्यूजन है। मुझे इस चीज़ की समझ नहीं आ रही कि किया क्या जा रहा है। अब देखें, स्ट्रेट फॉरवर्ड सी बात है, अगर तो बी फॉर यू गलत है, गलत कर रही है, तो सीईओ बी फॉर यू अरेस्टेड है, वेबसाइट स्टिल क्यों चल रही है? ठीक है? अगर सपोज़ नैब मुझे ये बताना चाह रहा है कि ये कंपनी गैर कानूनी है, पैसे कलेक्ट करने का इख्तियार नहीं रखती, तो फिर आज सीईओ अरेस्ट होने के बावजूद वेबसाइट क्यों मेरे लिए अवेलेबल है? इसको ब्लॉक करवाना तो जस्ट एक लेटर का काम है। पीटीएस से इसको ब्लॉक क्यों नहीं करवाया गया? अगर वेबसाइट चल रही है, इट मीन्स कि नैब मुझे स्टिल परमिट कर रही है कि मैं इस कंपनी में इन्वेस्ट करूं। एलिगेशन नैब क्या लगा रही है कि अकाउंट्स में गलत तरीके से कलेक्शन की गई, मेथड ऑफ कलेक्शन ऑफ मनी गलत था, वो अकाउंट बैन कर दिए गए। अगर मैं अपने पड़ोसी से बी फॉर यू डॉलर लेता हूँ और कैश अमाउंट उसके हाथ में रखता हूँ, तो ये एलिगेशन कहाँ जाता है? फिर मेरे ऊपर कौन सा एलिगेशन लगेगा? नेब क्या कहेगा? क्योंकि मेथड ऑफ कलेक्शन ऑफ मनी भी लीगल हो गया, मैंने अपनी जेब से निकाल के उसकी जेब में डाली। तो फिर अगर एलिगेशन इसके अलावा भी लगेगा, तो वेबसाइट फिर मुझे क्यों परमिटेड है आज तक की डेट में? इवन के सीईओ अंदर है, पिछले साल से ये केस चल रहा है, पूरे एक साल से इस वेबसाइट को क्यों परमिट किया गया है? मकसद ये कि कल को नैब अगर मेरी या आपकी गर्दन पकड़ेगा, तो पहले तो हमें नैब से ये सवाल करना चाहिए ना कि भाई साइट अवेलेबल क्यों थी? अगर आप समझते थे गैर कानूनी थी, तो साइट क्यों अवेलेबल थी? मतलब ये मेरी कन्फ्यूजन है। दूसरी बात यह है कि अगर सपोज़ नैब में ये केस हो जाता है, साबित हो जाता है कि पैसा आवाम का है, नैब आवाम को ये पैसा कैसे वापस करेगा? तरीक़ेकार क्या होगा? और तरीक़ेकार की समझ मुझे इसलिए नहीं आती कि आज तक, अभी तक नैब ने जितने भी मुजरिम पकड़े हैं, जिन पे साबित हुआ है कि इन्होंने आवाम का पैसा लूटा है, वो पैसा आवाम तक नहीं पहुंचा। कैसे पहुंचा? अगर सपोज़
نواز شریف نے کرپشن کی ہے، ٹھیک ہے، جتنی کرپشن اس پہ ثابت ہوئی ہے اس کو پوری عوام پہ ڈیوائڈ کر کے مجھے میرا حصہ آج تک کیوں نہیں دیا گیا؟ مطلب نیب نے جتنے بھی کرپٹ لوگوں کو پکڑا ہے، یہ میری کنفیوژن ہے، میں یہ چیز جاننا چاہتا ہوں. کوئی قانون کو جاننے والا بندہ جو ہے نا، وہ اگر مجھے یہ سمجھا سکتا ہے تو مجھے پی ایم کرے کہ جتنے بھی مجرم پکڑے گئے ہیں، نیب نے جتنے بھی لٹیروں کو پکڑا ہے اور جن پہ کرپشن ثابت ہوئی ہے، ان سے پیسہ لے کے عوام کو دیا گیا ہے کہ یا نہیں. کیونکہ اکارڈنگ ٹو مائی نالج ان کیسز پہ جتنا خرچہ آیا ہے، جتنی کرپشن ثابت ہوئی ہے اور جتنا پیسہ ریکور ہوا ہے، اس سے کہیں زیادہ ان کیسز پہ خرچہ ہے نیب کا، گورنمنٹ کا. مطلب یہ میری اپنی معلومات یہ ہیں، اگر میں غلط ہوں تو مجھے کریکٹ کیا جائے. تو یہ دو چیزیں اگر سپوز یہ ہو جاتا ہے تو اب سیکنڈ بات یہ ہے کہ ان کیس اگر سی او صاحب کی گرفتاری کے باوجود پلیٹ فارم کو بند نہیں کیا جاتا تو پہلے کون سا سی او صاحب خود کمپیوٹر پہ بیٹھ کے یہ پلیٹ فارم چلا رہے تھے؟ پہلے کون سا آئی ٹی ٹیم کے سر پہ کھڑے تھے؟ پہلے کون سا وہ ہمارے وڈرال اپروو کرتے تھے اور ڈپازٹ اپروو کرتے تھے؟ پھر تو خودکار طریقے سے یہ سسٹم ابھی بھی چل رہا ہے. مطلب ہم لوگوں کو پھر فرق کیا پڑا ہے؟ سی او صاحب نے جو خود کہا تھا کہ اگر میں رہوں یا نہ رہوں یہ سسٹم رہے گا، سسٹم تو موجود ہے، لیکن جو اوورال نیٹ ریزلٹ میں فرق آیا ہے وہ ٹرسٹ لیول کا ہے. ٹرسٹ لیول کا ہے. اگر لوگوں کا ٹرسٹ بحال رہتا تو پلیٹ فارم تو اپنی جگہ ہے، وہی کیش باکس ہے، وہی سارا کچھ ہے، وہی آئی ٹی ٹیم ہے، وہی فائنینس ٹیم ہے، چلنے کو تو اب بھی چل سکتا ہے. لیکن فقدان ہے صرف ٹرسٹ لیول کا. اور اس میں دیکھیں کیپٹن صاحب، آپ کے میسیج کو میں نے ٹیگ کیا تو آپ کے لیے بھی یہ دعائیہ کلمات بھی میں نے کہے. لیکن ایک چیز یہ بھی ہے کہ اگر سپوز دیکھیں آپ کی اپروچ ہے، میں نے تو چھوڑ دیا تھا لیڈرز گروپ سارے، کیونکہ جب میں سچ بولتا تھا تو لوگوں سے برداشت نہیں ہوتا تھا اور لوگ مجھے برا بھلا کہتے تھے. لیکن ان کیس ابھی بھی، کیونکہ آئی ہیو فرم بلیو کہ یہ سسٹم ابھی بھی اٹھ سکتا ہے اور پہلے سے بہترین انداز میں چل سکتا ہے، بٹ لیگیلٹیز کو فالو کر کے گورنمنٹ سے پرمیشن لے کے جو چیزیں غیر قانونی ہیں ان کو کنورٹ کیا جائے، لیگل سانچے میں ڈالا جائے. لیگل سانچے میں ڈالنے کے لیے دو چیزیں آڑے آ رہی ہیں. وہ کیا ہیں؟ کرپٹو کرنسی کے قوانین نہیں ہیں، اس سے تو چلو سم ہاؤ بچے جا سکتا ہے، کرپٹو کا کوئی کام ہی نہ کرے بی فار یو. دوسرا، جتنی بھی ایم ایل ایم کمپنیز ہیں ان کو ریگولرائز کرنے کے لیے بھی پاکستان میں کوئی قانون موجود نہیں ہے. ایک چیز کا قانون نہ ہونا، یار آپ لوگ قانون بنا لو، بھلے بین کر لو، بھلے قانون بنا لو کہ یہ چیز آتھرائز نہیں ہے، لیکن بناؤ تو صحیح. فرسٹریشن ہوتی ہے، دماغ کھلنے لگتا ہے جب ایسی چیزیں جن سے آپ بے تحاشا فائدہ اٹھا سکتے ہو اس سے آپ کو منع بھی کیا جاتا ہے، اور ایٹ لیسٹ منع کرنے والا بھی قانون موجود نہیں ہے. آپ کو کہا جاتا کہ یہ کام نہیں کرنا، تو کس قانون کے تحت نہیں کرنا؟ وہ قانون کا تو موجودگی تو ہونی چاہیے نا. مقصد یہ ہے کہ کوئی کمپنی پاکستان میں اگر رجسٹرڈ نہیں ہو سکتی تو کیوں نہیں ہو سکتی؟ یہ قانون تو ہونا چاہیے نا. ایسی چیزوں پہ پھر انسان کا جو ہے نا وہ انسان کوڑتا ہے، جلتا ہے کہ یار نااہلی تم لوگوں کی قانون بنانے میں تم لوگ ناکام ہوئے اور منع ہمیں کر رہے ہو. قانون بنا کے منع کرو تو کوئی بھی نہیں کرے گا. قانون موجود ہوگا، تعزیرات پاکستان، آرڈیننس نمبر دس، رول نمبر دس، اس کے ذریعے آپ نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے جی، انڈرسٹوڈ، نہیں کر سکتے. لیکن ویسے ہی زبانی کلامی بتا دیجیے کہ نہیں کر سکتے. بھئی کیوں نہیں کر سکتے؟ کوئی ریزن ہونی چاہیے، کوئی رول ہونا چاہیے. ریزن بھی نہ ہو، آپ قانون بناؤ بھئی الاؤ نہیں ہے پاکستان میں، ریزن بھی نہ دو، ہم نہیں کریں گے. لیکن یہ جو سچویشن ہے اس کی تو کوئی سمجھ ہی نہیں آتی کہ کیا ہو رہا ہے ہمارے ساتھ اور کیا نہیں ہو رہا. ایٹ لیسٹ ان چیزوں کو تو کریکٹ کرنے کی ضرورت ہے. کچھ تو ہونا چاہیے نا اس سلسلے میں. میں کوئی بی فار یو کی، سی وائی ٹی کی، پرپال کی، کسی بھی کمپنی کی وکالت نہیں کر رہا. آپ قانون بنا لو کہ یار یہ کمپنی اس وجہ سے آتھرائزڈ نہیں ہے تو نہیں کریں گے. اب وجہ آپ کے پاس کیا ہوتی ہے؟ یہ کمپنی رجسٹرڈ نہیں ہے ہمارے ساتھ. جب کمپنیاں رجسٹرڈ ہونے آپ کے پاس آتی ہیں تو قوانین آپ کے پاس موجود نہیں ہوتے. قوانین کا کہا جاتا ہے تو 2021 میں کھڑے ہو کے آپ کہتے ہو کہ ہم 2025 میں انشاءاللہ کرپٹو کرنسی کی ریگولرائزیشن کر لیں گے. 21 میں کھڑے ہو کے آج سے 5 سال بعد کی باتیں کر رہے ہو، جبکہ تمہاری گورنمنٹ کو بھی 2 سال ہو چکے ہیں. واٹ از دس یار؟ مطلب ہم کہاں جائیں؟ کیا ہمارا یہ جرم ہے کہ ہم یہاں پہ پیدا ہو گئے ہیں؟ کیا ہمیں ٹیکنالوجیز
اور ان چیزوں کا کوئی حق نہیں؟ کیا ہمیں ملک کے مفاد میں بات کرنے کا کوئی حق نہیں ہے؟ مطلب گولی مارے ساری چیزوں کو، ٹیکنالوجی کو تو اڈاپٹ کریں، کرپٹو کرنسی کی رولز اینڈ ریگولیشن بنائیں. ڈیجیٹلائزیشن کی طرف دنیا بڑھ رہی ہے، چائنا نے اپنا کرپٹو کرنسی بنا لیا اور آپ لوگ اسی میں پھنسے ہوئے ہیں. جی اب 2025 میں اس کے قوانین بنائیں گے. کیا کرنا چاہتے ہو پتہ نہیں آپ لوگ، مجھے تو اس بات کی سمجھ نہیں آتی. مجھے منع کر دیں لیکن کوئی قانون بنا کے منع کریں، قانون دکھائیں کہ یہ قانون ہے، اس کے حساب سے آپ نہیں کر سکتے ہیں. زبانی کلامی منع کرنا جو ہے نا وہ میرے لیے غیر مہذب اور جاہل لوگوں کا کام ہے کہ کوئی قانون موجود نہیں ہے آپ نہیں کر سکتے.